अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो जी, कंजूसी की हद होती है और घटियापन की हद होती है और माँ बाप की इंसल्ट की हद होती है। मतलब एक बंदा जो अपनी बुजुर्ग माँ को जज बनाता है और माँ एक फ़ैसला सुना देती है, लेकिन वो फ़ैसला उसने नहीं मानना, क्योंकि वो अपने 5,000 रुपये हर सूरत बचाना चाहता है। वो कहते हैं ना, चमड़ी जाए दमड़ी ना जाए। 5,000 देने ना पड़े, फिर चाहे गले में जूतों का हार ही क्यों ना डालना पड़े। अब तकरीबन पूरा मुंह भी स्याही से लेप हो चुका है, काला हो चुका है, गले में जूतों का हार भी डल चुका है। खूब ट्रोल भी हो चुके हैं, ट्रोलिंग भी हो गई, बुरा भला भी लोगों ने कह दिया और फसादी भी कह दिया, लालची भी कह दिया, चालाक भी कह दिया। लेकिन फिर भी हस्बैंड वाइफ अपनी गलती मानने को तैयार ही नहीं है, सिर्फ 5,000 रुपये बचाने के लिए। तो अगर आपको 5,000 रुपये देने इतने ही मुश्किल लग रहे हैं, आप इतने ही गरीब और लाचार हैं, तो कंपटीशन के नाम पे ये जो तमाशा रचाया गया, इसकी क्या ज़रूरत थी। तो बात कर रही हूँ जी मैं मिंटो फैमिली की। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि जब से इंडोनेशिया से ये लोग आए हैं, तो ड्रामा बेचारे कोई कर नहीं पा रहे, क्योंकि खूब इनको जो है ना, ख़ास तौर पे मैं जो हूँ, मैं तो इनको सही से काबू करके बैठी हूँ। बेचारी क्या नाम है, हमारी शहज़ादी, हमारा रोशन बल्ब, हमारा चाँद, हबीबा सियानी को तो मैं हिलने ही नहीं दे रही, क्योंकि झूठ बोल बोल के जितना इसने लोगों को, मैं कहती हूँ कि परेशान इंडोनेशिया में किया है ना, जितना इसने ट्रक की बत्ती के पीछे इंडोनेशिया में रह के लगाया है ना, लोग इससे इतने तंग आ चुके थे ना, कि घर आके बेचारे जो भी बात करते हैं, जो भी बात करते हैं, वही इनके उल्टा ही गले पड़ जाती है। तो बेचारों के व्यूज़ नहीं आ रहे थे, तो व्यूज़ लेने के लिए फैमिली को जब इंसान यूज़ करता है किसी लालच के तहत, मतलब के तहत, तो फिर उसका भी अंजाम ज़ाहिर बात है बुरा लगता है। कि जब भी आप कोई भी काम सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए और लालच की बुनियाद पे शुरू करते हो, तो उसको तो फिर ज़ाहिर बात है ना, उसमें नुकसान तो आपको खुद ही उठाना पड़ता है। और अब यहाँ पर भी क्या है जी, एक कंपटीशन करवाया गया और कहा गया कि भाई मुनव्वर भाई की बीवी जो विनर थी, उनको हमने 5,000 रुपये दिए। हम नहीं मानते भैया जी, तसव्वुर साहब, कि आपने उनको 5,000 रुपये दिए हैं। बेशक मुबशर ने आपकी हाँ में हाँ मिलाई है कि हमने तुम्हारी अम्मी को 5,000 दिए, तो मुबशर ने हल्का सा सर हिलाया। लेकिन हम नहीं मानते कि जो बंदा एक वॉलेट भी किसी को देता है, एक परफ्यूम की बोतल भी किसी को देता है, एक पाकिस्तानी 2,000 वाला सूट भी किसी को देता है, तो पूरी वीडियो बनती है। तो ऐसे कैसे हो सकता है कि भाई ये कंपटीशन रखा जाए, सबके सामने कंपटीशन रखा जाए, सबके सामने एक विनर को का अनाउंस किया जाए कि भाई ये विनर है, तो इनाम भी तो सबके सामने ही दिया जाता है ना। तो सबर भैया, ये आप क्यों भूल जाते हैं? ये तो रूल होते हैं, हर कंपटीशन के यही रूल होते हैं कि जब आप कंपटीशन सबके सामने करवा रहे हो, विनर साहब के सामने अनाउंस कर रहे हो, तो आपने क्यों नहीं सबके सामने 5,000 रुपये दिए? उस दिन भी आपने यही किया। तो जब तक आप सबके सामने 5,000 रुपये नहीं देंगे मुनव्वर की वाइफ को, तब तक हम तो नहीं मानेंगे। हम तो यही कहेंगे कि तुम लोग झूठे हो, मकार हो, फ्रॉडिये हो, तुम लोग अपना लालच पूरा करते हो, दूसरों को अपने मतलब के लिए, मफाद के लिए यूज़ करते हो। लेकिन क्या कहते हैं कि थोड़ा बचाने के चक्कर में अपना बड़ा नुकसान कर बैठते हो। तुम लोग ऐसे हो, तुम जैसे जो लालची लोग होते हैं ना, वो ऐसे ही हमेशा करते हैं कि थोड़ा बचाने के लिए बड़ा नुकसान कर लेते हैं, और अभी भी यही हो रहा है। अब जी सदाकत ने जब डिमांड की, वो मुनव्वर तो है नहीं कि भाई खामोश हो जाएगा। सदाकत ने जब डिमांड की, भाई 4 दिन गुजर चुके हैं, ठीक है, आपने हमारा इनाम का जो रकम थी, आपने वो हमें नहीं दी। उसने 4 दिन इंतज़ार किया, ऑडियंस ने भी फैसला। पहली बात तो ये कि ये इस जो मुकाबला था, इसके जो जज थे, वो आपकी अम्मी जान और वसीम भैया थे, ठीक है। अब वसीम भैया और अम्मी जान के चेक करने पर मुकाबला जब बराबर होता है, तो उसके बाद मुबशर को फिर आपने क्यों बीच में इन्वॉल्व किया? अगर आपने कमेंट्स पे ही फैसला सुनाना था, तो फिर आप कह देते कि चलें ठीक है भाई, ये जो टाई हो गया है, अब आपने कमेंट्स करके बताना है कि किसका ऑमलेट अच्छा बना है, तो फैसला हो जाता। लेकिन उस टाइम तो आपने बीच में मुबशर को घुसाया और मुबशर को बोला कि भाई ये मुकाबला बराबर हो चुका है, अब तुम बताओ, तुम खा के चेक करो, तुम फैसला करो कि भाई मतलब किसका अच्छा है। तो मुबशर ने भी सदाकत को वोट दे दिया। तो फिर यहाँ पे तो साफ बात क्लियर हो गई कि सदाकत साहब जीत चुके हैं। लेकिन आपका लिच्चड़पन, घटियापन, फिर रोने वाले मुंह, फिर बड़ी बड़ी आंखें निकाल के घुमाना, उसको काला स्या मुंह हो जाना, और ऐसे रंग उड़ जाने, और ऐसे मुंह लटका लेना शॉपर की तरह, और एक दूसरे की तरफ देखना। फिर जब होश खो बैठा कि भाई ये तो फिर दूसरा जो वोट है वो भी सदाकत को मिल गया। मैं तो इस बार अपनी बीवी को जताना चाहता था, अपनी बीवी को खुश करना चाहता था, जो पिछले कई दिन से मेरे से नाराज़ चल रही है, यूट्यूब पे सही से काम भी नहीं कर रही है। तो क्या हुआ जी, जनाब ने फ़ौरन से वीडियो को वहीं पे एंड कर दिया और बोल दिया कि भैया फैसला अब ऑडियंस करेगी। तो आपने वीडियो के स्टार्ट में, दरमियान में, लास्ट में कहीं पर ये बात मोहतरम साहब नहीं फरमाई
کہ آپ لوگ فیصلہ کریں گے، مطلب کہ کامنٹس میں جب دال نہیں گلی تو پھر آپ کو لوگوں کی یاد آ گئی کہ لوگ فیصلہ کریں گے. لوگ فیصلہ کیسے کر سکتے ہیں؟ یہاں پہ تو ٹیسٹ کی بات ہوتی ہے. کھانا جو ہوتا ہے نا وہ ہمیشہ ٹیسٹ کر کے اس کو نمبر دیے جاتے ہیں کہ کس کا کھانا کھانے میں اچھا ہے. ٹھیک ہے نا، کوئی دیکھنے والا بالکل بھی اس کو وہ نہیں کہہ سکتا. یہاں پہ تو فیور چلے گی مکمل طور پہ. کرن کے جو فینز ہیں وہ کرن کو دیں گے ووٹ، جو مبشر کی امی کو پسند کرتے ہیں وہ اس کو دیں گے، جو آپ کو کرتے ہیں وہ آپ کو دیں گے. اس کے باوجود بھی آپ کے منہ پہ جوتا اس ٹائم لگا، اس ٹائم زوردار زناٹے دار تھپڑ لگا جب سارے لوگوں نے، زیادہ تر لوگوں نے کرن کو ووٹ کیا. تو بھئی آپ کی دم پہ آ گیا پاؤں. پھر آپ تل ملانے لگے اور آپ نے پھر کیا کہتے ہیں کہ آئیں بھائی شائع کر دیا گفٹ اور نہیں دیا. تو اب جناب صداقت صاحب بھی آپ کے ہی بھائی ہیں، جیسے لالچی آپ ہیں ویسے لالچی وہ ہے. تو وہ آ گیا پھر کیمرہ اٹھا کے. تو اب آپ کو لگتا ہے کہ بھئی یہ چھوٹا ہو کے مجھے ذلیل کر رہا ہے، چھوٹا ہو کے مجھے پریشان کر رہا ہے، چھوٹا ہے، اس کی جرت کیسے ہوئی میرے پہ الزام لگانے کی. 5,000 روپے میں نے اس کو دے دیے. جیسے ہی اس نے بولا نا کہ میں نے اس کو 5,000 پہلے دیے ہیں مقابلہ شروع ہونے سے، کہ فوراً پتہ نہیں ختم ہونے کے بعد میں نے اس کو دے دیے تھے، یہ اس طرح کچھ بولا. تو حبیبہ کا ایسے آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی ہیں کہ مجھے بتائے بغیر تم نے پیسے دے دیے، مطلب کہ مجھ سے اجازت لیے بغیر تم نے پیسے دے دیے. جب کہ محترم گھر آ کے بتا رہے ہیں کہ میں نے پیسے دیے نہیں. تو تم جتنی صفائی سے وہاں پہ جھوٹ بول رہے تھے، وہاں پہ یہ کہہ رہے تھے کہ میں نے پیسے دے دیے ہیں، تو تم جیسے جھوٹوں پہ تو ہمیں بالکل بھی اعتماد نہیں ہے کہ کیا پتہ تم نے بیچارے منور کو بھی دیے ہیں کہ نہیں دیے. تو اب بات یہ ہے کہ بھائی صداقت نے ان کو خوب ذلیل و رسوا کیا ہے، جو کہ اچھی بات ہے. جب کمپٹیشن سر عام ہوا ہے تو وہ سب کے سامنے تم سے انعام کی رقم کا مطالبہ کیوں نہ کریں؟ جب تم نے کانٹینٹ بنایا اپنی ویڈیو پہ 36-37 ہزار تم نے اس کمپٹیشن کے نام پہ ویوز بٹورے 2 بھابھیوں اور بھائیوں کو یوز کر کے، تو وہ کیوں نہ سب کے سامنے ویڈیو بنا کے لوگوں کو بتائے کہ بھئی میرے کمپٹیشن جو میری وائف نے جیتا ہے اس نے مجھے ابھی تک انعام نہیں دیا. وہ بھی تو تمہارا بھائی ہے نا، تمہارے نقشے قدم پر ہی چلے گا نا. جو تم نے سکھایا ان کو وہ وہی کریں گے نا. باقیوں کے ساتھ تو وہ اس طرح بالکل بھی نہیں کرتا. تو تمہارے ساتھ ہی ایسا کیوں کر رہا ہے؟ پھر تم آ کے ڈیلیٹ کیا کہتے ہو گھمانے لگ جاتے ہو، رونے والی شکل بن جاتی ہے تمہاری، پھر بیوی کے پلو سے آنسو پہنچتے ہو ہیں، اور وہ بھی پھر کہتی ہے نہیں جی یہ تمہارے ساتھ ناانصافی ہو گئی ہے. تو آج تک تم لوگوں نے کس کے ساتھ لگا کے کھائی ہے؟ آج تک بتا دو نہ. تو تمہاری بیوی اپنے میکے کے ساتھ لگا کے کھاتی ہے، میکا بھی جو ہے وہ بھی اس کے لیے بیگانہ ہے. ادھر بھی وہ اماں کی بیمار پرسی کے لیے جاتی ہے تو کہتی ہے کسی بیمار کو پوچھنے جائیں تو فروٹ لے کے جاتے ہیں. مطلب وہ کسی ہے تمہاری ماں، تمہاری بیوی کے لیے کون ہے؟ تو اس کی اپنی ماں اس کے لیے کسی ہے کون ہے؟ اور تمہارے جتنے بھی وائی ٹی فیملی پہ تم لوگوں نے اپنے دوست بنائے تھے ان میں سے تمہارے ساتھ ابھی کون ہے سوائے ایک وہ پاک ولیج والا جس نے تم سے گاڑی لینی ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی جنہوں نے تم سے فیملی ٹرمز بنائے، تم سے رشتہ داریاں کی، اقصی علی ہو گئے، ماریہ بلال ہو گئے، فیروز نشا ہو گئے، علی ویر ہو گئے، کدھر ہیں وہ؟ کدھر ہیں؟ تم لوگ ایسے اگلوں کو ذلیل کرتے ہو، ایسے اگلوں کو تڑپاتے ہو، ایسے اگلوں کو مطلب کہ اس یوز کر کے ٹیشو پیپر کی طرح پھینکتے ہو نا. وہ ذیشان کے ساتھ تم لوگوں نے کیا اس نے تمہارا کیا بگاڑا تھا؟ اگر اس نے تمہارا کچھ بگاڑا تھا تو پھر بتاتے نا. اس کو بھی تم نے ایسے یوز کر کے، وہ یہاں سے تمہیں لے کے گیا، وہاں پہ اس نے تمہارے کھانے بنائے، تمہاری خوشامدیں کی، تمہیں گھر لے کے دیا. اس کے ساتھ تم نے کیا کیا؟ آتے ہوئے تم نے اس سے پوچھا نہیں. اس کی بیویاں آپس میں لڑ رہی تھیں، وہ تم نے ان کے مسئلے نہیں حل کروانے کی کوشش کی. یہ تک نہیں اس سے پوچھا کہ بھئی تم یہاں پہ پاکستان، مطلب کہہ دیتے نا اس کو، کوئی بات تو کلیئر کرتے کہ بھئی تمہارا میرا یہاں پہ نہیں چل سکتی کیونکہ تمہارے بڑے ادھر رولے ہیں. چپ چاپ اس نے تم پہ ایک احسان کیا تھا، وہاں پہ ہیلپ کی تھی. تو تم وہ جیسا بھی ہے، گندا ہے، مندہ ہے، بیویوں کے ساتھ اس کے جیسے بھی تعلقات ہیں، لیکن تمہارے ساتھ تو اس نے کچھ غلط نہیں کیا تھا نا. تو تم نے اس کو بھی ٹھینگا دکھا دیا. میں نے نہیں دیکھا آج تک کہ تم لوگوں نے کسی کے ساتھ نبھائی ہو کسی. اور اب جب کوئی کنٹینٹ نہیں مل رہا تو بہن بھائیوں کو یوز کر رہے ہو، بہن بھائیوں کا استعمال کر رہے ہو، اور اس کے بعد پھر ان کا حق بھی نہیں دے رہے. تو پھر کہتے ہو مجھے بدنام کر رہے. صداقت تمہاری جرت کیسی ہوئی؟ تو یہ تو میاں بیوی پڑھے لکھے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ ہم نے بڑوں سے بات کیسے کرنی ہے، لیکن تم لوگوں کو نہ تو چھوٹوں سے بات کرنا آتی ہے، نہ ہی بڑوں سے بات کرنی آتی ہے. تم نے اپنی ماں کی عزت نہیں کی. ماں نے جب بول دیا تھا کہ صداقت ونر ہے تو پھر ضرورت ہی نہیں تھی کہ کسی اور سے پوچھتے. بڑوں کی بھی کوئی رسپیکٹ ہوتی ہے، ماں باپ کی کوئی عزت ہوتی ہے. تم نے تو ماں باپ کی، اماں کا لحاظ نہیں کیا. تم نے اماں کو جج بنایا، ایک جج کی تم نے رسپیکٹ نہیں کی جس کو تم نے وہاں پہ کرسی پہ بٹھایا، اس کی تم نے کیا کہتے ہیں کہ بات نہیں مانی. تو تم پھر کیا، ایک آئی ڈی سے 2 کمنٹ ہوئے تو وہ بھی نہیں مانے جائیں گے، کمنٹ گن لیتے ہیں. کتنا تم لوگوں کے اندر بچپنا ہے. میں کہتی ہوں تم لوگ اپنے بچوں کو کیا سکھاؤ گے؟ مجھے تو وہ فکر ہے. جب تم لوگ خود ابھی بچے بنے ہوئے ہو، تم لوگ چھوٹے بہن بھائیوں سے جرا کر رہے ہو، ان سے لڑائیاں کر رہے ہو، اور یہ کہہ رہے ہو کہ بھئی اب کامنٹس گنے جائیں گے، دیکھتے ہیں کس کے کم ہیں، کس کے زیادہ ہیں، یہ ہیں وہ ہیں، ہم جیتے ہیں، ہم فلاں، ہم وہ، ہم ایسے، ہم ویسے.
تو میں کہتی ہوں شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے تم لوگوں کے لیے, دونوں میاں بیوی کے لیے. اور اگر تم لوگوں کا دل اتنا ہی چھوٹا ہے تو آئندہ سے اس طرح کے کمپٹیشن کروا کے اپنی فیملی میں پھوٹ مت ڈلوانا, ٹھیک ہے. تو ملتی ہوں جی نیکسٹ ویڈیو میں, دعاؤں میں یاد رکھیے. کبھی کے لیے اتنے, اللہ حافظ.